آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سات افراد ایسے ہیں جنہیں تم قبر میں رکھ کر آتے ہو تو ان کا روح قبلہ سے پھر جاتا ہے، فذهبوا فانبشوا قبورهم، فرمایا جاؤ اور ان کی قبروں کو کھودو، فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَا قُلْتُ لَكُمْ فَهُوَ بَاطِلٌ، اور اگر تم ایسا نہ پاؤ جیسا میں کہتا ہوں تو پھر کہنا غلط کہا تھا۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سات قسم کے لوگ کون ہیں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، شارب الخمر، شراب پینے والا، وبائع البشر، اور بردہ فروش یعنی لوگوں کو بیچنے والا، وشاہد الزور، اور جھوٹی گواہی دینے والا، وآکلۃ الربا، اور سود کھانے والا، والنائحۃ، اور نوحہ کرنے والی عورت، والمختکر، اور ذخیرہ اندوزی کرنے والا شخص، وطارق الجماعہ، اور بغیر شرعی عذر کے جماعت کو چھوڑنے والا۔